حرم امام علی علیہ السلام میں رسول خدا کو پرسا دیا جا رہا ہے، بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کو، آپ بھی پرسا دے مولا علی کو، اللہ اکبر، شہادت کی شب یا حسین۔ پرسا دیا جا رہا ہے رسول خدا کو، میرے مولا علی علیہ السلام کا پرسا رسول خدا کو دیا جا رہا ہے۔ حرم امام علیہ السلام میں پرسہ داری مولا علیہ السلام کی شہادت کی مناسبت سے رسول خدا کو، بی بی سیدہ کو، مولا حسن حسین کو پرسہ دیا جا رہا ہے۔ حرم امام علیہ السلام میں رسول خدا، بی بی سیدہ کو، مولا حسن حسین کو پرسا دیا جا رہا ہے۔ امام زمانہ کو پرسا دیں، ایک مرتبہ مل کر سینے پہ ہاتھ مار کے کہے والیہ۔
امام علی علیہ السلام میں پرسہ داری آزہ داری اللہ اکبر علی علیہ السلام کی ضربت کا پرسہ اللہ اکبر مل کر ویڈیو کو شیئر کریں يا أمير الأوصياء يا أمير الأوصياء أنت حق صوتك
I'm gonna drop all of them.